सभी को तो अली से पूछो, खाक को खाक पता है कि मोहम्मद क्या है। नबी करीम को बचाने के लिए मौलाए कायनात की ज़रूरी है। 3-4 शेर और पेश कर रहा हूँ कि मोहम्मद की जबी से नूर पैकर बनते जाते हैं। मोहम्मद की जबी से नूर पैकर बनते जाते हैं, पसीना आता जाता है, पैगंबर बनते जाते हैं। मोहम्मद की जबी से नूर पैकर बनते जाते हैं, पसीना आता जाता है, पैगंबर बनते जाते हैं। और शेर कहा है कि अजब आगोश है दुनिया में आगोश अबू तालिब। अब अजब आगोश है दुनिया में आगोश अबू तालिब, जो बच्चे पलते जाते हैं वो हैदर बनते जाते हैं। जो बच्चे पलते जाते हैं हैदर बनते जाते हैं। और शेर का है, शायर ने शोखी की है, अल्लाह को मशवरा देने का किसी को हक नहीं है, मगर शायर ने मशवरा दिया है और बड़ा हकीम मशवरा है कि नबूवत में मेरे माबूद थोड़ा सा इजाफा कर। नबूवत में देखिए ख्वाहिश कहती है मगर दलील दिया उसने, नबूवत में मेरे माबूद थोड़ा सा इजाफा कर, जमा होकर अली अकबर पैगंबर बनते जाते हैं। जमा होकर अली अकबर पैगंबर बनते जाते हैं। और ये साइंटिफिक शेर है साइंस के दौर का। मेराज में नबी करीम गए और आवाज आई, शायर कहता है कि सदाए पर्दे मेराज पर नजरें हैं मुरसल की, सदाए पर्दे मेराज पर नजरें हैं मुरसल की, हुरूफे गुफ्तगू मिल मिल के हैदर बनते जाते हैं। हुरूफे गुफ्तगू मिल मिल के हैदर बनते जाते हैं। तुम लोग कहो शायद चले गए। हाँ, वजू जरूरी है नमाज के लिए, और मैं भी थोड़ा सा वजू कर लूँ। चंद बंद नाथ की पेश करता हूँ, फिर बुलाया जाएंगे तो उनके लिए सुनाऊंगा, आप भी सुनेंगे कि उस वक्त उसका नूर था जब होश था न ख्वाब, आदम था दरमियाने गिलो बादो नारोब, आदम था दरमियाने गिलो बादो नारोब, उतरी है उसकी हाथ पा अल्लाह की किताब, और नालैन उसकी गांठ रहा है अबू तुराब। नालैन उसकी गांठ रहा है अबू तुराब, घर वो जबीने जोरो फर्क़े कमर झुके, और दर वो नुसरियों के खुदा का भी सर झुके। दर वो नुसरियों के खुदा का भी सर झुके। पहला यकीन, पहली जमी, पहली बंदगी, पहला शऊर, पहली खलद, पहली आगही, पहला चिराग, पहली नजर, पहली रोशनी, पहला रसूल, पहला नबी, पहला आदमी। पहला आदमी, तो आदमी के लिए आप वुज़ू करने गए थे तो मैं कहा मैं भी वुज़ू कर लूं। पहला रसूल, पहला नबी, पहला आदमी, जिसके नफस के छेड़ से बादे सबा चली, जिसके नफस के छेड़ से बादे सबा चली, और खतरे रख के टप के तो जुए बका चली। खतरे रख के तो जुए बका चली। अब नबी करीम के नूर खल्क होते ही उसने सदा किया पसीने के कतरे के लिए क्या क्या बना। खतरे रख के टपके दुरे बेबा बने, खतरे रख के टपके दुरे बेबा बने, हर बूंद से गुलाब खिले अंबिया बने, हर बूंद से गुलाब खिले। सब कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में, तो हर बूंद से गुलाब खिले, अंबिया बने, गर्दे दरा को झाड़ दिया, औलिया बने। आज कहते हैं चादर क्यों चढ़ाते हैं, इसलिए चढ़ाते हैं। गर्दे दरा को झाड़ दिया, औलिया बने, आंसू चढ़ा गए ताक़े हरीम खुदा बने, और महबूब का कमाल शर्फ देखता रहा, परवरदिगार अपनी तरफ देखता रहा। परवरदिगार जंगीपुरी साहब का शेर याद आ गया। उन्होंने कहा, गजल में कहा है कि सफ़े ज़ीज़ पा वो नक्श हूँ अल्लाह रे मैं, सफ़े ज़ीज़ पा वो नक्श हूँ अल्लाह रे मैं, देख कर मुझको मुसव्विर ने कहा वाह रे मैं, देख कर मुझको मुसव्विर ने कहा वाह रे मैं। ये अब्द रसूल हुए उस अब्द के लिए है, हम जैसे अब्द के लिए नहीं है। ऐसा बंदा बनाया कि जिसका कोई सानी नहीं मिला। तो परवरदिगार अपनी तरफ देखता रहा। अव्वल का नूर हक ने मुकर्रर बना दिया, अव्वल को नूर हक ने मुकर्रर बना दिया, सूरज के साथ माह मुनव्वर बना दिया, सूरज के साथ
माए मुनव्वर बना दिया, तन्हा था उसने दोस्त तो यावर बना दिया। आदम ने शिकायत की, तन्हाई की हवा बनाई गई, नबी करीम के नूर को शिकायत हुई तो अली का नूर पैदा किया। तन्हा था उसने दोस्त तो यावर बना दिया और महबूबे खुबरू का सिनागर बना दिया। अब बैन कीजिए कि कायम अदाए हुस्ने कदे यार हो गई, परछाई हट के हजरे करात हो गई। कायम अदाए हुस्ने कदे यार हो गई, परछाई हट के हजरे करार हो गई। मौला से पूछा गया कि नबी करीम क्या है? शायर कहता गुल की नजर से देखिए बुलबुल की अजमतें, गुल की नजर से देखिए बुलबुल की अजमतें, खाके चमन से सुनिए जरे गुल की अजमतें, और मैकर से पूछिए तलबे गुल की अजमतें, और होती हैं जिससे आप आया कुल की अजमतें, होती हैं जिससे आप आया कुल की अजमतें। लब है सरे आप से दरिया की चांद पोश, और हारून की जुबान से मूसा की चांद पोश। मौला बताएंगे कि क्या नबी है? हम पर एतराज है कि हम नबी को घटाते हैं, अली को बढ़ा देते हैं। वजह यह है कि हमारे यहाँ दूसरे भाई मिलाद के जमाने में उनका मिलाद होता नहीं आते, मजलिस हमारे यहाँ दादा होती आते हैं। हमारा अली जब सुनते हैं तो उनके बताए हुए नबी से छोटा लगता है। कभी हमारी महफिल में है, कभी हमारी महफिल में है, देखें कि हम नबी को क्या कहते हैं, तब उन्हें मालूम होगा। हम अली को नहीं बढ़ाते हैं, आप नबी को घटाते हैं, इसलिए अली बड़े हो जाते हैं। पूछा गया मौला से कि आप में और रसूल करीम में क्या फर्क है? हम नबी करीम को सरवर कायनात कहते हैं, मौला अली को मौलाए कायनात कहते हैं। शायर कहता है मौला के लफ्जों में कि वो शाह कायनात ये मौलाए कायनात, वो शाह कायनात ये मौलाए कायनात, ये दायरा वो मरकज़े आगाज़े मुमकिनात। हर आदमी को दायरा नजर है, मरकज पा लिखा जानता है कि बगैर मरकज के दायरा नहीं बन सकता। ये दायरा वो मरकज़े आगाज़े मुमकिनात, वो शाह गुल ये फूल है, वो खेत की नबात। आदमी फूल सूंघता डाल को नहीं, मगर डाल फूल पैदा करती है। वो शाह गुल ये फूल है, वो खेत ये नबात, वो मंबे हयात है, ये चश्मे हयात। दुनिया चश्मे के पास जाती, चश्मा मुंबई से लेता है, वो मुंबई हयात है। ये चश्मा हयात पूरी तरबियत नबी करीम की मौला कायनात की। नश्वे नुमाए खाते गुलिस्तान कली में देख, नश्वे नुमाए गुलिस्तान की मिट्टी में क्या असर है उस कली से मालूम होगा। नश्वे नुमाए खाके गुलिस्तान कली में देख, धोखा न खा रसूल की सूरत अली में देख। नश्वे नुमाए खाके गुलिस्तान कली में देख, धोखा न खा रसूल की सूरत अली में देख। जबलपुर में नातिया मुशारा था, कोई शिराजी साहब भी आ गए थे, मैं समझा शिराजी हैं तो अपनों में से होंगे। उन्होंने एक शेर पढ़ा, उसका मतलब ये था कि नबी की बज़्म में है 4 आईने अदालत के, जो उनसे मरूफ होगा जरूर खार होता है। तो मैं चौंका, मैंने कहा ये 4 आईने क्या कह गए, और वो बैठ भी चुके थे और मैं खड़ा होकर उन्हें दूसरे को बुला चुका था। फिर मैं गया तो ये बंद पढ़ा मैंने कि मौलाए कायनात, मैंने कहा 4 आईने थे और कौन से थे? मौलाए कायनात इमामे ज़मान अली, ज़हरा चला गई इसमें तो खुर्शीद आ गई, तज़हीने बद में अदमियत खुल्क़ शब्बरी, शब्बीर आफ़ताबे शहादत की रोशनी, उभरे थे जिनमें अक्स हयात रसूल के, ये 4 आईने से सिफ़ात रसूल। कायनात इमाम ज़मान अली, ज़हरा जा हो इसमत खुर्शीद आ गई, तज़हीने बद में अदमियत खुल्क़ शब्बरी, शब्बीर आफ़ताबे शहादत की रोशनी, उभरे थे जिनमें अक्स हयात रसूल के, ये 4 आईने थे सिफ़ात रसूल के। और लोग कहते हैं कि अली के वज़ाल पा के घटा देते हैं, कैसे घटता है? शायर ने कहा नजर की तो घटी ना कमर के कमाल से, चांद निकलता सूरज घटता नहीं। नजर की तो घटी ना कमर के कमाल से, तस्वीर को निखार मिला खद्दो खाल से, होती और असल और नुमाया मिसाल से,
बढ़ता है अक्स आईना हुस्ने जमाल से, यूं निकला नूरे शौरे जहरा रसूल से, जैसे शमीम छन के निकलती है फूल से। जैसे शमीम छन के निकलती है फूल से। कल रात हो रही थी वारफी साहब के यहाँ, तो 1.5 घंटा हो गया। मैंने कहा कि ये तो रात खत्म हो जाएगी, आप जितनी देर कहें मैं सुना दूं, 2-4 बंदा और सुना देता हूँ। मजलिस पढ़नी है और उसके बाद फिर मौत के ऊपर, क्योंकि इसाले सवाब की मजलिस है, तो ये चंद बंद देखें आप कि नबी करीम क्या थे और क्या क्या उनको मिला। दादा मिला तो कल्बे खलील खुदा का चैन, नाना मिला तो बानिए काबा का नूरैन, और भाई मिले तो खुशबू दी शाह मशाइन, और बेटे मिले तो एक हसन दूसरा हुसैन, ज़ौजा मिली खदीजा कुबरा कहें जिसे, दोख्तर मिली के फातिमा ज़हरा कहें जिसे, दोख्तर मिली के फातिमा ज़हरा कहें जिसे, चादर का रंग बाजू मिला तो शाखे गुले लालादार सा, और दानू मिला तो दानुए रफरत सवार सा, और गेसू मिला तो रंग में अबरे बहार सा, और रहरो मिला तो खिसती हुई जुल्फ़कार सा, रहरो मिला तो खिसती हुई जुल्फ़कार सा, आरिज़ मिला तो रंग ना गर्म हो गया, और चेहरा मिला तो चांद का मुंह दर्द हो गया। चेहरा चांद का दर्द हो गया। अब क्या क्या मिला? कौसर मिला तो सीरत अतार मिल गई, इन्ना आता ना कल कौसर। कौसर मिला तो सीरत अतार मिल गई, जन्नत मिली तो इस्मत किरदार मिल गई। यही जन्नत मिली, जन्नत मिली तो इस्मत किरदार मिल गई। रफ रफ मिला तो सूरत रफ्तार मिल गई, और खुरा मिला तो सत्य अफकार मिल गई। ये सब मिला तो नज़्र हुसैन बन गया, और काबा मिला तो क़िबला कौनन बन गया। काबा मिला तो क़िबला कौनन बन गया। अज़मत मिली तो अज़मत कुल मुसल्ली बना, इज्जत मिली तो इज्जत दुनियावी बना, रिफत मिली तो रिफत अर्शी बनी बना, और रहमत मिली तो रहमतुल लिल आलमीन बना। उसने ज़माने भर को तमद्दुन सिखा दिया, अल्लाह की ज़मीन को मदीना बना दिया। अल्लाह की हिकमत मिली रसूल ज़मीन को ज़मान बना, इस्मत मिली तो सदाए कोनो मका बना, क़ुर्बत मिली हबीब खुदा जहां बना, रहमत मिली हबीब खुदा जहां बना। देकर शमीर में जावेदा यसरत के फूल को हक ने कसीर कर दिया, दिल रसूल को हक ने कसीर कर दिया। जिक्र रसूल को हर घर को उसने इल्म का दफ्तर बना दिया, ज़ौक़ हुनर जगा के हुनर भर बना दिया, और अक़्ल खिरत को मसदर जोहर बना दिया। कुरान ने किताब का खूगर बना दिया। किसी नबी ने नहीं कहा कि किताब रोज पढ़ो, इस्लाम ने कहा है कुरान ने किताब का खूगर बना दिया। तालीम आम देके कलामे मजीद की बुनियाद उसने रख दी उलूमे जदीद की। तालीम आम देके उलूमे जदीद की बुनियाद उसने रख दी उलूमे जदीद की। और ये अमेरिका जो यहूदियों के सूद के जाल में लगा हुआ है, इस्लाम ने सबसे पहले कहा सूद हराम है, किसी मज़हब ने कहा है। कहा वाबस्तगी है शर की हवस के वजूद से, वाबस्तगी है शर की हवस के वजूद से। लर्ज़ा समाज होता है जर के जुमूद से, आंसू खटकने लगते हैं आंखों में दूध से। तहजीब का ज़ियान यूं होता है सूद से। उसने कहा कि हक नहीं जालिम को राज का, उसने कहा कि सूद जरर है समाज का, उसने कहा कि सूद जरर है समाज का। औरत को खानादार तमन्ना बना दिया, औरत को खानादार तमन्ना बना दिया। पानी की एक बूंद को दरिया बना दिया, ज़ौजा को शान देके खदिया बना दिया। दोख्तर मिली तो फातिमा ज़हरा बना दिया। दुनिया के हर समाज की जो दिल में चुभ रही थी वो फांसें निकल गई, दुनिया के हर समाज की कदरें बदल गई। दुनिया के हर समाज की उसने कहा कि लुत्फ तबलीग दी में लुत्फ करम और सितम न हो। उसने कहा अवाम का बेशो कम न हो, तबलीग दी में लुत्फ करम और सितम न हो। लर्ज़ा रहे जिहाद में पैदोम न हो, जालिम के सामने सर तस्लीम हम न हो। मैशर है हर अमल की मकाफात के लिए, होता नहीं जिहाद फुतूहात के लिए, होता नहीं जिहाद फुतूहात के लिए। बहुत खुश्क मौजू था मगर मैं चाह कि इसको पेश कर दूं, जरूरी था। चंद अशार मौत के सिलसिले। मौत क्या है? हुसैनी कभी मौत से नहीं डरता। हम तो मौत को मांगते हैं कि जब मौत आएगी तो मौला की ज़ियारत होगी। दूसरे मौत को भगाते हैं, हम मौत को बुलाते हैं। शायर ने कहा है कि आ गई जिस दम हुसैन इब्ने अली की राह में, आ गई जिस दम हुसैन इब्ने अली की राह में, मौत को मरना पड़ेगा जिंदगी की राह में।
मौत को मरना पड़ेगा। जिंदगी की राह में दस्तक अहले बैत के हैं, नक्शे पाए मुस्तफा, रोशनी ही रोशनी है, रोशनी की राह में रोशनी रोशनी है। जो अहले बैत को चाहता है मौत से निरता शार ने कहा है, क्या फायदा जहान में ज़ेब-ओ-ज़ैन से, दिल को मिले सुकून न नींद आए चैन से। खुददार जिंदगी का तकादा है दोस्तों, जीना नबी से सीखिए मरना हुसैन से। जीना नबी से सीखिए मरना हुसैन से। 3 बंद करबला के, चूंकि जवां साल की मौत की सिलसिले में मजलिस है, हम कभी मौत से डरते नहीं। मौला जानते हैं कि हुसैनी लोग जो हैं और मौत को बुलाते हैं। शायर ने कहा है, इस्लाम की हयात का महवर है करबला, इस्लाम की हयात का महवर है करबला, तस्लीमो सब्रो शुक्र का मंजर है करबला, तारीख है मुरसलीन का दफ्तर है करबला, और कुरान की किताब का जौहर है करबला। करबला अब करबला बशर के शरफ का मकाम है, इंसान के खुदा से ताल्लुक का नाम है। इंसान के खुदा से ताल्लुक का नाम है, इंसान के खुदा से ताल्लुक का नाम है। ये इंसान से एक सवाल दे दें। ऐ ज़ौक़ सब्र अश्फ़ फ़ानी का जिक्र क्या, ऐ ज़ौक़ अज़्म तश्ना दहानी का जिक्र क्या, ऐ बादे मर्ग तेरी रवानी का जिक्र क्या, आल दारे बक़ा में आलम फ़ानी का जिक्र क्या। पैमाना हयात को भरती नहीं अजल, इस दश्त की तरफ से गुजरती नहीं अजल, इस दश्त की तरफ से गुजरती नहीं अजल। इस्लाम की मोमिन की जिंदगी का करीना है करबला, मोमिन की जिंदगी का करीना है करबला, अल्लाह तक रसाई का जीना है करबला। मोमिन की जिंदगी का करीना है करबला, अल्लाह तक रसाई का जीना है करबला, और तूफान अगर उठे तो सफीना है करबला, आले नबी का खून पसीना है करबला, आले नबी का खून पसीना है करबला। मिट्टी में ज़मी के महक है बतूल की, मिट्टी में ज़मी के महक है रसूल की, हसरत अली की और तमन्ना बतूल की। और ये आखिरी बंद जनाब अब्बास ने किस, देखिए कैसा वक्त था, और जनाब अब्बास ने जीने का सबक दिया हमें। कोई मरता है तो करवा को याद करते हैं, मायूसियों में गाड़ दिया आस का आलम, मायूसियों में गाड़ दिया आस का आलम, इदराक का शऊर का एहसास का आलम, आबे वफा से भरती हुई प्यास का आलम, और ऊंचा है सब निशानों से अब्बास का आलम, ऊंचा है सब निशानों से अब्बास का आलम। हर दिल को मोह लेने का सामान दे गया, तेगो सिना को छीन के कुरान दे गया। और आखिरी बंद कहा है कि ये तशतलब हुसैन का है सनदी उसूल, इज्जत की मौत के, इज्जत की जिंदगी के लिए मौत है कबूल, इस मौत के चमन में महकते हैं अपने फूल। ये मौत खुद इमाम है, ये मौत खुद रसूल, इस मौत के गुणों ने सवारी है करबला, करबला के हम हैं, हमारी है। जनाब सकलैन हैदर साहब, मैं गुजारिश करूंगा कि ब्लॉक काबा से तशरीफ लाएं और हमें अपने मौइज़ा हसना से फातिहा। और एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है मरहूम मेहदी अली जाफरी, इतने डॉक्टर मोहम्मद अली जाफरी की।
باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي الهاشمي سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم رب هب لي من الصالحين درود پڑھ لیجیے محمد جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ مجلس اعزاز ہمارے محترم ڈاکٹر محمد علی جعفری صاحب کے جواں سال فرزند مہدی علی جعفری کے برسی کے موقع پر رسالہ ثواب سے منعقد کی جا رہی ہے. میں ڈاکٹر صاحب کو اور ان کے خاندان کو تعزیت پیش کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ خدا اندرم اس جوان کو شہزاد اکبر کے پہلو میں جگہ عطا فرمائے. ہمارے محترم ثقلین حیدر صاحب جب پڑھنا شروع کرتے ہیں تو دل چاہتا ہے کہ وہ پڑھتے رہیں اور ہم سنتے رہیں. میری دعا ہے کہ خدا اندرم ان کو طویل زندگی عطا فرمائے تاکہ وہ محمد و آل محمد کے ذکر کو اسی طریقے سے ساری دنیا میں پھیلاتے رہیں. ان کے کلام میں فضائل کے بھی پہلو تھے اور مصائب کے بھی. تو اس اعتبار سے مجلس حقیقتاً مکمل ہو چکی ہے اور جو حضرات یہاں نماز کے وقت سے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے کافی دیر بھی ہو چکی ہے. تو اس لیے مجھے کوئی طویل تقریر کرنے کی ویسے بھی عادت نہیں ہے اور اس وقت ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن چند معروضات اس ماہ مبارک کے حوالے سے اور اختتام اس جوان کی رحلت کے حوالے سے چند مسائل کی فکر. ایک حدیث ہے اس ماہ مبارک کے حوالے سے چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں عرض کروں. معروف حدیث ہے پیغمبر کی اس ماہ مبارک کے بارے میں کہ اس کے 3 اشرے ہیں. اولہ رحمت اوسطہ مغفرت وآخرہ نجات من النار. اس ماہ مبارک کے پہلے 10 دن رحمت کے 10 دن ہیں, درمیان والے 10 دن مغفرت کے 10 دن ہیں اور آخری 10 دن آتش جہنم سے نجات کے دن. تمہاری دعا ہے کہ جو عشرہ گزر گیا اس میں ہم نے اللہ کی زیادہ سے زیادہ رحمت حاصل کی ہو. یہ جو دوسرا عشرہ آج کی 11ویں تاریخ سے شروع ہوا اس میں ہم اس کی مغفرت کا سامان کریں اور جب آخری عشرہ گزرے تو ہم حقیقتاً آتش جہنم سے نجات حاصل کر چکے. یہ عشرہ جو مغفرت کا عشرہ شروع ہوا, سوچنے کی بات ہے کہ آیا اس مغفرت کے لیے کچھ ہمیں بھی کرنا ہے یا نہیں. اگر انسان یقین رکھتا ہے کہ رب کی بارگاہ میں میری حاضری ہے اور ظاہر ہے کہ دنیا کا کسی بھی مذہب کا انسان اس میں کوئی قید نہیں ہے, چاہے وہ دنیا کے مذاہب میں کوئی مذہب ہو یا اسلام کے فرقوں میں سے کوئی فرق ہو, عقیدہ آخرت ہر ایک کے مذہب کا لازمی جز, چاہے اسے ڈے آف ججمنٹ کہا جائے یا یوم قیامت کہا جائے یا روز حساب کہا جائے یا آخرت کا دن کہا جائے. اگر انسان کو یہ یقین ہے اس دن پر اور اس دن کی خصوصیت یہ ہے کہ انسان سے اس کی کارکردگی کے بارے میں پوچھا جائے,
اور قرآن نے اس کی منظر کشی کی کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس انسان نے دنیا میں ایک ذرے کے برابر نیکی کی ہوگی تو اپنی نیکی کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اور جس نے ذرے کے برابر ایک بدی کی ہوگی اپنی بدی کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے. میں نے اسی حوالے سے کس موقع پہ بات کی تھی کہ اس آیت کا لازمی بنیادی تقاضا یہ ہے کہ اگر انسان کے سامنے اتنی بھی مختصر نیکی ہو جیسے ایک ذرہ اور کسی کے ساتھ یہ نیکی کر سکتے ہو تو کر دیں. برائی اتنی بھی مختصر ہو جیسے ذرہ اور اپنا دامن بجا سکتے ہو تو ضرور. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام اور خصوصاً قرآن اپنے ماننے والوں کی زندگی کیسی چاہتا ہے. عزیزان محترم، یہ مجلس چونکہ جوان کی ہے، سوچئے کون جانتا تھا کہ وہ اس طریقے سے ہم سے جدا ہو جائے. لیکن بہرحال اب یہ حقیقت ہے کہ وہ دنیا میں نہیں ہے. اور جیسا کہ مولا کائنات اللہ نے مشکلات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا ایک بہت مشہور فرمان ہے کہ ہر جانے والا رہ جانے والوں کو پیغام دے کر جاتا ہے کہ دیکھو جہاں میں جا رہا ہوں وہیں تمہیں بھی آنا ہے، خالی ہاتھ نہ آنا، کچھ لے کر آؤ. اور جب اس بھری پوری دنیا میں انسان یہ بات واضح طور پر محسوس کرتا ہے کہ انسان کی عمر کے لیے کوئی پیمانہ ہم مقرر نہیں کرتے. کون انسان کتنا زندہ رہے گا کوئی بھی نہیں جانتا. اور ہر عمر کے انسان دنیا سے گزر جاتا. یہ مرحوم بیچارہ حادثے کا شکار ہوا، بہت سے بیماری کا شکار ہو کر، بہت سے مختلف اسباب، مختلف بہانے. قرآن مجید میں سورہ مبارکہ جمعہ میں جو ہر ہفتے ضرور آپ سماعت فرماتے ہیں، مخاطب کیا گیا کہ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، اگر تم جا کر ایک مضبوط قلعے میں چھپ جاؤ تب بھی فرشتہ موت تمہیں وہیں سے لے جائے گا. عزیزان محترم، جب موت کا وقت معین ہے اور ہمیں نہیں معلوم، تب اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم غافل رہیں یا بیدار ہو جائیں. اگر یقین ہے کہ جس وقت وہ بلائے گا ہمیں جانا پڑے گا تو ایک دفعہ تو انسان اپنی زندگی کا جائزہ لے لے کہ کون کون سے ایسے کام باقی رہ گئے جن کو اگر میں نے انجام نہ دیا تو اس کی بارگاہ میں شرمندگی ہو. میں بالغ ہونے کے بعد کتنی میری نمازیں ابھی تک باقی، شروع تو کر دوں میں ان کو پڑھنا. ہو سکتا ہے اتنی عمر مل جائے کہ میں اس کو پورا ہی کر دوں. جب سے مجھ پر روزے واجب ہوئے کتنے روزے باقی، شروع تو کر دوں، شاید ادا ہو جائے. میرے پاس کیا اتنی مالی گنجائش پیدا ہوئی کہ میں حج کر سکوں، مکے جانے کے اخراجات برداشت کر سکوں؟ تو میں کیوں تاخیر کروں؟ آج جو صحت ہے معلوم نہیں کر رہی ہے نا، آج جو سہولتیں ہیں معلوم نہیں کر رہی ہیں نا. تو اسی طریقے سے انسان ایک مرتبہ اپنی زندگی کا جائزہ ضرور ہے. مجھے اس موقع پر ایک حدیث یاد آتی ہے، چھٹے امام حضرت جعفر صادق علیہ السلام. حج کا زمانہ تھا، خانے خدا تھا. راوی نے امام سے کہا کہ مولا بہترین لمحات ہیں، بہترین جگہ ہے، بتائیے
میری مغفرت کے لیے بہترین کام کون سا؟ امام نے فرمایا کہ دیکھو وہ رکن یمانی ہے، یہ وہی جگہ جہاں پر فاطمہ بنت اسد کھڑی ہو کر رب سے التجا کر رہی تھی، اور ان کی التجا کے جواب میں خانے خدا میں ایک نیا درس پیدا ہوا۔ امام نے فرمایا کہ جاؤ رکن یمانی کے پاس کھڑے ہو جاؤ، غلاف کعبہ کو ہاتھ میں تھامو، خدا کو اس کے پیغمبر اور ان کی اولاد کا واسطہ دو، اور اس کے بعد یاد کرو کہ زندگی میں کب کہاں کون سا گناہ کرو، ایک ایک گناہ کو یاد کرو اور معافی۔ اگر تم نے دل کی سچائی سے یہ کام کیا تو عرش کی بلندیوں سے آواز آئے گی کہ میرے بندے، میں نے جنت کے سارے دروازوں کو تیرے لیے کھول دیا، تو جس دروازے سے چاہے میری جنت میں داخل ہو جا۔ درود پڑھنے محمد امام اگر اس بات کو صرف اتنا کہتے کہ اس کو ہدایت کرتے کہ تم کہو کہ پالنے والے میرا ہر گناہ معاف، تو یہ بات چھوٹی ہو سکتی تھی، مختصر ہو سکتی تھی، لیکن نہیں، امام نے کیا فرمایا کہ ایک گناہ کو یاد کرو پھر معافی مانگو، اس لیے کہ جب انسان یاد کرے گا اور پھر اس کے بارے میں معافی مانگے گا تو اس کو کم از کم ذہن میں یہ خیال رہے گا کہ میں نے جس چیز سے معافی مانگی ہے اسے ریپیٹ نہ کریں۔ آج ہی تو میں اس پر نادم ہو چکا ہوں، آج ہی تو میں اظہار شرمندگی کر چکا ہوں، کیسے میں دوبارہ اس کو کروں؟ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب انسان پہلے اسے یاد کرے پھر معافی مانگے، اور یہ ادب بھی آل محمد نے سکھایا، اور ظاہر ہے کہ پورا ہمارا وجود، پوری کائنات صدقہ ہے انہی کا، جن کی وجہ سے حیات بھی ہے، ممات بھی ہے، دنیا بھی ہے، آخرت بھی۔ کتنے بدقسمت ہوئے انسان جنہوں نے یہ دروازہ چھوڑ دیا۔ میں کل بھی یہ بات عرض کر رہا تھا کہ یہ دنیا کی کتنی بڑی بدنصیبی ہے کہ معاشرے کے اوباش ترین انسانوں کو مقدس ترین ممبر پر بٹھایا گیا، اور جو اس کے حقدار تھے انہیں ہر دور میں نظر انداز کیا گیا۔ میں ایک شوق کی بنا پر ہر سال مدینہ منورہ کی حاضری دیتا ہوں اور حج کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔ ایک بات جو مجھے ہمیشہ محسوس ہوتی اور میرا دل زخمی ہو جاتا ہے اور بدبختوں کے بارے میں نفرت میں مزید اضافہ ہوتا ہے کہ آپ مکے میں حرم خدا میں، مدینے میں حرم رسول، دشمنان اہل بیت میں سے کسی کا ذکر کریں تو کوئی قدغن نہیں، لیکن اگر رسول اور اولاد رسول کا تذکرہ کریں تو کوئی برداشت نہیں کر سکے۔ کتنی عبرت کی بات ہے کہ مکے میں شارع ابی لہب تو موجود ہے، شارع مصطفیٰ نہیں۔ وہاں جن لوگوں نے دین کو برباد کیا ان کے تو نشانات موجود ہیں، جن کے قربانیوں نے دین کو آباد کیا ان کا وجود برداشت نہیں، ان کے گھر برداشت نہیں، ان کے گھروں کے آثار برداشت نہیں، ان کی قبریں برداشت نہیں، ان کے نشانات برداشت نہیں۔ یہ حقیقتاً المیہ ہے۔ کوئی انسان وہاں پر دنیا کے کسی برے انسان کی توصیف کرے حرم الہی میں، کسی کے ماتھے پر شکر نہیں آئے، لیکن اگر ان کا تذکرہ شروع کر دیا جائے جن کے صدقے میں کائنات پیدا ہو تو کسی کو برداشت نہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ کیا یہی انصاف ہے؟ اور پھر تاریخ میں دنیا کا کوئی انسان مشرق میں رہتا ہو یا مغرب میں رہتا ہو،
تاریخ مسلمانوں نے لکھی یا غیر مسلم مورخین نے لکھی. اسلام کا، پیغمبر اسلام کی حیات طیبہ کا اور دین الہی کا کون سا ایسا رخ پیش کیا جا سکتا ہے جسے مولائے کائنات حلال مشکلات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو نظر انداز کر کے پیش کر دیا جائے اور بات مکمل ہو جائے؟ یہ تعجب کی بات ہے کہ جس نے پیغمبر نے جس دن اعلان رسالت کیا اسی دن سے وہ اس کے ساتھ، اور جس نے اپنا پورا گھرانہ لٹا ہے کسی مجال کے مسجد نبوی میں جا کر اور علی کی فضیلت میں کوئی حدیث بیان کر سکے اور وہاں سے بچ کے نکلا؟ لیکن جن لوگوں نے علی سے جنگ کی ان کی چاہے اب جتنی فضیلت بیان کر دیں، اس سے آگے بڑھ کے جہاں پر کسی بھی مسلمان کے لیے شک کی گنجائش ہو ہی نہیں سکتی کہ حسین نے جو کچھ کیا دین الہی کے لیے کیا، اور یزید کے فاسق و فاجر ہونے، دشمن خدا اور رسول ہونے میں کسے انکار ہو سکتا؟ لیکن کیا یہ افسوسناک بات نہیں کہ مسجد نبوی میں حسین کا ذکر برداشت نہ ہو، قاتل کا ذکر دوبارہ ہو جائے؟ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ان لوگوں کو نہ رسول سے کوئی دلچسپی ہے، نہ ان کی اولاد سے کوئی، نہ دین سے تعلق ہے، نہ دین کی خاطر فداکاری کرنے والوں سے تعلق ہے. عجیب بات ہے، جتنا آپ اس پر سوچیں اتنا ہی دل زخمی ہوگا. لیکن اگر ایک طرف اہل دنیا کی روش یہ ہے کہ انہوں نے حق کو برداشت نہیں کیا، تو دوسری طرف اللہ کا نظام یہ ہے کہ تم جس چیز کو برداشت نہیں کرو گے وہ پھیلتی چلی جائے. تم اسے مٹانا چاہو گے، ہم اسے پھیلاتے رہیں. کون نہیں جانتا کہ مولا کائنات حلال مشکلات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کہ ذکر کو مٹانے کی کیا کوشش نہیں کی گئی. 90 سال منبروں سے جو باتیں کہی گئی انہیں دوہرا بھی نہیں سکتے. اور پھر اس کے بعد بنی میاں کا دور پورا، بنی عباس کی سلطنت، اس کے بعد شاہان زمانہ. کون سا ایسا دور ہے جس میں مولا کے فضائل کو گھٹانے کی کوشش نہیں کی؟ لیکن یہ اللہ کا انتظام ہے کہ تاریخ اسلام کی حدیثیں ہوں، تفسیریں ہوں، فقہ کی کتابیں ہوں، سیرت کی کتابیں ہوں، عالم اسلام کا کوئی بھی ذخیرہ ہو، پوری مسلم دنیا کی کوئی بھی ایسی معتبر کتاب نہیں پیش کی جا سکتی جس میں اسلام کی داستان تو موجود ہو، میرے مولا کے فضائل کا تذکرہ موجود نہ ہو. درود پڑھ لیجئے محمد اس کا انتظام ہے کہ جس نے اس ذکر کو باقی رکھا. یزید نے کون سی کوشش تھی جو نہ کی کہ اس چراغ کو بجھا دیا. اللہ تجزیہ کرے انسان کہ کربلا میں حسین کا ساتھ دینے والے جتنے موجود تھے، بچے جوان بوڑھے، سب کو شہید کیا. جو عورتیں ہیں چاہے وہ اصحاب کی ہوں یا خاندان کی ہوں، ان سب کو قیدی بنایا. دیار بدیار، گاؤں گاؤں، شہر شہر، قریہ قریہ، بستی بستی. کیوں لے جا رہے تھے؟ تاکہ پھر دنیا آل محمد کا نام لینے کی ہمت نہ کر سکے. ان کے دلوں میں خوف پیدا ہو جائے کہ اس گھرانے کا نام لینے سے مرد ہو تو قتل ہو جاتا ہے، عورتیں ہو تو قیدی ہو جاتے. لیکن
یہ دنیا کا انتظام تھا، ادھر قدرت کا انتظام، کہ جس نے اس خاندان کو تاراج کرانا چاہا، مظلوم کربلا کا پہلا غم اسی کے گھر میں، پہلا غم حسین ابن علی کا دمشق میں منعقد ہوا، جہاں شہزادی زینب نے اپنے بھائی کی فرش عزا بچھائی، اور پھر جب بھی محرم کا چاند نمودار ہو، دنیا مشرق سے لے کے مغرب تک سفر کر کے دیکھیں، جس شہر میں جائیں، جس ملک میں جائیں، جس علاقے میں جائیں، ایک ہی صدا نظر آئے گی، حسین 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 حسین۔ اس لیے کہ درآج مسجدیں باقی ہیں تو حسین ابن علی کی بنا، عبادتیں قائم ہے تو حسین ابن علی کی بنا، کعبے کا طواف باقی ہے تو حسین ابن علی کی بنا، قرآن کی تلاوت باقی ہے تو حسین ابن علی کی بنا، اس غریب نینوا کی بنا پر جس کا سر نو کے نیزہ پر تھا مگر تلاوت کلام پاک کی آواز بلند تھی، وہ غریب اور بے کس امام جو صبح سے لاشیں اٹھا رہا، ساتھیوں میں سے ایک ساتھی جدا ہو رہا ہے، حبیب گئے، مسلم گئے، سعید گئے، عابس گئے، شاکر گئے، زہیر ابن قین گئے، حر ریاحی گیا، ایک ساتھی جا رہا ہے، مگر حبیب ابن مسلم کہتا ہے کہ چشم فلک نے آج تک حسین جیسا صابر نہیں دیکھا کہ جن پر جیسے جیسے مصائب بڑھتے چلے جا رہے تھے ویسے ویسے صبر و استقلال میں اضافہ ہوتا چلا جاتا، یہاں تک کہ حمید کہتا ہے کہ میں نے دیکھا وہ وقت بھی آیا جب حسین کے ساتھی درجے شہادت پر فائز ہو گئے، اب خاندان کی باری آئی، ایک جوان رخصت ہو رہا ہے، حمید کہتا ہے کہ لیکن چشم فلک اس منظر کو کبھی فراموش نہیں کر سکتی جب حسین نے اپنے کریل جوان بیٹے علی اکبر کو روانہ کیا۔ آل رضا صاحب نے کہا ہے کہ کربلا ہو چکی تیار، تقدم ولدی، بڑھے آتے ہیں جفاکار، تقدم ولدی، یہ حسین ابن علی اپنے نوجوان کو راہ خدا میں قربان کرنے کے لیے پیش کر رہے ہیں، مگر حمید کہتا ہے کہ جب علی اکبر نے امام سے مرنے کی اجازت طلب کی تو امام نے بیٹے کو گلیجے سے لگایا اور اتنا گریہ فرمایا کہ زمین کربلا آنسوؤں سے تر ہو گئی، آنسوؤں سے تر ہو گئی، اور اس کے بعد کہا بیٹا جاؤ خدا حافظ، اور جب علی اکبر کو روانہ کیا تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے عرض کی اے پالنے والے اللہم اشہدا علی ہؤلاء القوم فقد برز الیہم غلام اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولک، اے پالنے والے گواہ رہنا اب اس قوم کی طرف وہ جوان جا رہا ہے جو صورت میں، سیرت میں، رفتار میں، گفتار میں تیرے نبی کی مکمل تصویر تھا۔ اور اس کے بعد ایک عجیب حسرت بھرا فقرہ امام نے فرمایا پالنے والے جب حسین اپنے نانا کی زیارت کا مشتاق ہوتا تھا تو علی اکبر کو دیکھ لیا کرتا تھا، مگر اے پالنے والے اب تیرے دین کی خاطر اکبر بھی جا رہا ہے، آئے بیٹا جاؤ خدا حافظ، علی اکبر چلے، علی اکبر چلے۔ امام نے فرمایا ذرا خیمے میں ماں بہنوں سے، پھوپھیوں سے اجازت لے کر جانا۔ علی اکبر اب خیمے کے اندر آتے ہیں، میں نہیں سمجھتا اس وقت بیویوں کی کیا کیفیت ہوگی جب علی اکبر رخصت آخر کے لیے آئے ہو گئے، زینب کا کیا عالم ہوگا، ام کلثوم کا کیا عالم ہوگا، رقیہ کا کیا عالم ہوگا، سکینہ کا کیا عالم ہوگا، ماں لیلا کا کیا عالم ہوگا۔ عجب نہیں جناب لیلا نے آگے بڑھ کے پوچھا ہوگا اے بیٹا علی اکبر جب مدینے سے ہم چلے تھے تو تم بڑے اہتمام سے ہمیں لائے تھے، مگر اس بیابان میں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو، کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ زینب آگے بڑھی ہوگی، بھتیجے کی بلائیں لی ہوگی اور کہا ہوگا بیٹا بیٹا اس بیابان میں اپنے بابا کو چھوڑ کر جا رہے ہو، جاؤ خدا حافظ۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے میں نے دیکھا خیمے کا پردہ بار بار اٹھتا تھا اور بار بار گرتا تھا، جب میں نے دریافت کیا تو پتا چلا کہ جب علی اکبر خیمے سے نکلنا چاہتے تھے تو سیدانیاں اپنے حلقے میں لے دیتی تھی اور کہتی تھی بیٹا نہ جاؤ، علی اکبر نہ جاؤ، کبھی سکینہ بڑھتی تھی بھیا نہ جائیے،
उठा कर लाता है। अजरुकुम अल्लाह रावी बयान करता है, अली अकबर चले 7वीं मर्तबा पर्दा उठाओ, अली अकबर चले मगर इस अंदाज से चले जैसे भरे घर से जनाजा चलता है, जैसे भरे घर से जनाजा निकलता है। रावी कहता है अली अकबर ने खैमे से फिर मुड़कर बाबा की तरफ देखा। इमाम ने फरमाया, ऐ बेटा जा तो रहे हो लेकिन जरा मुड़ मुड़ कर देखते जाना, पलट पलट कर देखते जाना। अली अकबर थोड़ी दूर गए और मुड़ कर देखा तो देखा बूढ़ा बाप कमर पर हाथ रखे हुए पीछे पीछे चला आ रहा है। अली अकबर रुक गए और बाबा से पूछा, ऐ बाबा आपने तो मरने की इजाजत दे दी थी, अब आपके आने का क्या सबब हुआ? इमाम ने एक जुमला कहा, ऐ बेटा अली अकबर, अगर तुम्हारे पहलू में बाप का दिल हो, ऐ बेटा अगर तुम्हारे पहलू में बाप का दिल होता और कोई जवान इस तरीके से जा रहा होता तो तुम्हें पता चलता कि जवान के जाने से बूढ़े बाप पर क्या गुजरती है। जाओ बेटा, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। अजीजान मोहतरम, वो वक्त भी आया जब हुसैन का लाल हर तरफ से शाम की बदलियों में घिर गया। 3 दिन का भूखा प्यासा जवान, 3 दिन का भूखा प्यासा जवान और के 1 लाख के करीब दुश्मनों का मुकाबला है। ये जवान कब तक मुकाबला करता? रावियों ने बयान किया है कि जब दुश्मनों ने महसूस किया कि तन्हा इस जवान का मुकाबला नहीं कर सकते तो सबने मुहासरा कर लिया। अब कोई तलवार मारता है, कोई नेजा चुभोता है, कोई दूर से तीर फेंकता है, यहाँ तक कि अली अकबर के सीने पर एक ऐसी सेना लगी कि घोड़े पर ठहर न सके, जमीन पर गिरे और गिरने के बाद इमाम को आवाज दी, या बताओ अलैका मिन्नी सलाम, ऐ मेरे बाबा मेरा सलाम आखिर कबूल करे, मेरा सलाम आखिर कबूल करे। मेरा दिल चाहता है याकूब को आवाज दूं, ऐ याकूब आपका एक बेटा निगाहों से ओझल हो गया था तो आंखें सफेद हो गई थी, मगर जरा करबला आइए, जरा करबला आइए। हुसैन अपने कड़ियल जवान की आवाज किस तरीके से सुन रहा होगा। रावी बयान करता है, रावी बयान करता है, जब अली अकबर ने कहा कि या बताओ अलैका मिन्नी सलाम, ऐ मेरे बाबा मेरा सलाम आखिर कबूल कीजिए। रावी कहता है जब भी कोई मुजाहिद घोड़े से गिरता था तो इमाम को मदद के लिए पुकारता था, मगर अली अकबर ने इमाम को मदद के लिए नहीं पुकारा बल्कि सलाम आखिर भेजा। शायद ये बताना चाहते थे कि बूढ़ा बाप है, जवान का लाशा उठाया न जाएगा, इसलिए अली अकबर ने सलाम आखिर भेजा। मगर रावी कहता है इमाम तक जब अली अकबर की आवाज पहुंची तो आलम ये था इमाम अपनी जगह से चले, मगर आलम ये था कभी रुकते थे, कभी संभलते थे, कभी गिर पड़ते थे, फिर उठते थे और बार बार पुकारते थे, या अली, या अली, या अली। अब न जाने अली अकबर को पुकार रहे थे, ऐ बेटा जरा आवाज देना। बूढ़ा बाप आवाज के सहारे पहुंचना चाहता है और ये भी हो सकता है मेरे मौला ने करबला से नजफ की तरफ रुख किया होगा। ऐ बाबा आपने बड़े बर्दाश्त किए, आइए हुसैन कड़ियल जवान का लाश। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ خداوندہ ہماری اس مجلس اعزا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مرحوم مہدی علی جعفری صاحب کی مغفرت فرما، ان کے والد کو، اہل خاندان کو، تمام پسماندگان کو صبر جمیل کرامت فرما۔ پالنے والے ہم جانتے ہیں کہ یہ غم بہت سخت ہے، مگر تجھے صبر مظلوم کربلا کا واسطہ، تجھے صبر ام لہلا کا واسطہ، تجھے صبر زینب کبریٰ کا واسطہ، تجھے صبر خاندان رسالت کا واسطہ، مرحوم کے والد کو، والدہ کو، اہل خاندان کو، پسماندگان کو صبر جمیل کرامت فرما۔ پالنے والے
ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمیں محمد و آل محمد کے غلاموں میں شمار فرما، ہمارے امام کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے غلاموں اور ناصروں میں شمار فرما، روز محشر محمد و آل محمد کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما۔ ایک سورہ فاتحہ کے التماس سے مرحوم مہدی علی جعفری ابن علی جناب ڈاکٹر محمد علی جعفری صاحب کی روح کے لیے۔ خداوندہ اس کا اجر و ثواب ہمارے محترم ڈاکٹر محمد علی جعفری صاحب کے جوان سال فرزند مہدی علی جعفری کی روح کو عطا فرما، مرحوم کی قبر پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، مرحوم کو جنت الفردوس کی نعمتوں سے سرفراز فرما، مرحوم کو جوار شہزادہ علی اکبر میں جگہ عطا فرما، مرحوم کے والد والدہ اہل خاندان کو صبر جمیل کرامت فرما، اور مرحوم کو روز محشر محمد و آل محمد کی شفاعت نصیب فرما۔ ربنا تقبل انک انت السمیع العلیم۔